नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोफ़ेसर वारिस महमूद प्रोग्राम इरफ़ान दीन रूमी स्पेशल में आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। नाज़रीन, इससे पहले हमने हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के जावेदनामा, जिसे अल्लामा का मेराजनामा भी कहते हैं, और गुलशन राज़ जदीद पर प्रोग्राम्स की एक सीरीज़ की। हमने अल्लामा के वो तमाम कलाम बड़ी तफसील से डिस्कस किए जिनमें अल्लामा ने फ़रमाया कि मुझे अपने सीने से आवाज़ें आती हैं और मैं अपने मुराकबे में अल्लाह का नूर देखता हूँ, वगैरह वगैरह। इरफ़ान दीन रूमी स्पेशल शुरू करने की दो बड़ी वजूहात हैं। एक तो हमारे उन दोस्तों ने जिन्होंने हमारी अल्लामा की सीरीज़ को सुना, उनका इसरार था कि सर अल्लामा के मुर्शिद यानी मौलाना रूम पर ज़रूर प्रोग्राम करें ताकि हमें फ़िक्र रूमी से आगाही हो। और दूसरे फिर मुझे अल्लामा के इस कलाम ने भी तहरीक दी। अल्लामा ने फरमाया ना कि वक्तस्त कि बेकुशायम मैं खाना रूमी बाज पीराने हरम दीदम दर सहने कलीसा मस्त। इकबाल फरमाते हैं कि वक्त आ गया है कि मैं रूमी के मैं खाने को दोबारा खोलूँ, इसलिए कि पीराने हरम तो अब सहने कलीसा में मस्त पड़े हैं। अल्लामा के इस कलाम से दो बातें बड़ी वाज़ेह हो जाती हैं। एक ये कि अल्लामा के नज़दीक रूमी का मैकदा ही वो मार्फत का मैकदा बाकी रह गया है जिसमें फ़क्र मोहम्मदी की शराब अब अपनी असल फार्म में बाकी है। और दूसरा ये कि जो पीर लोग हैं वो सब अय्यार हैं, इन जैली पीरों की निशानदेही भी बहुत ज़रूरी है। ये इकबाल ने अपने अहद में फ़रमाया था, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि आज फ़िक्र रूमी की इससे कहीं ज़्यादा ज़रूरत है जितनी इकबाल के अहद में थी। इसकी वजह यह है कि इस आखिरी दौर में जहाँ पीर लोग अय्यार हो चुके हैं और वह अपने बाप दादा के मज़ारात पर बैठकर नज़र न्याज ही वसूल करते हैं, जबकि उनके सीने नूर मारफत से बिल्कुल खाली हो चुके हैं। वहाँ चंद नाम नहाद उलमा ये प्रोपेगेंडा भी कर रहे हैं कि पिछली उम्मतों में तो आसिफ बिन बरखिया जैसे लोग मौजूद थे, लेकिन उम्मत मोहम्मदिया जिसको कुरान ने बेहतरीन उम्मत करार दिया है, इसमें कोई भी शख्स अब नेक नहीं है। बल्कि उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया है कि तसव्वुफ़ इस्लाम के पैरेलल एक और दीन है। लिहाजा मैं इस बात पर कन्विंस हो गया कि इरफ़ान दीन रूमी स्पेशल शुरू किया जाए ताकि जो लोग इस रास्ते के मुतलाशी हैं उनको पता चल सके कि तसव्वुफ़ की असल तालीमात क्या हैं, और जैली सूफ़ी पाकान उम्मत को, जिसका तज़किरा कुरान में बहुत सारी जगहों पे आया है, कैसे बदनाम कर रहे हैं। दूसरी तरफ उन लोगों की भी हौसला शिकनी होगी जो बेहतरीन उम्मत में से अब किसी को भी नेक नहीं समझते, बल्कि सदियों से जो लोग उम्मत मोहम्मदिया में औलिया के तौर पर मशहूर हैं, वो इनको काफिर और मुशरिक साबित करने की सर तोड़ कोशिश कर रहे हैं। इस प्रोग्राम में रिसर्चर्स को ये ज़रूर पता चलेगा कि तसव्वुफ़ का माखज़ शरीयत इस्लामी है या ये लोग काफिर और मुशरिक हैं जिनका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं। इस प्रोग्राम से लोगों को ये भी पता चलेगा कि रूमी कितने बड़े वलीउल्लाह हैं, उनकी तालीमात क्या हैं, रूमी का ज़िक्र क्या था, आप मुराकबा कैसे फरमाते, यूरोप आज भी उन पर क्यों रिसर्च कर रहा है, उनकी मसनवी को फ़ारसी ज़ुबान का कुरान क्यों कहते हैं, वगैरह वगैरह। आज का प्रोग्राम हमने काशिफ़ असरार हज़रत जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह और उनकी नाबगाए रोज़गार मसनवी शरीफ पर तारुफ़ी प्रोग्राम के तौर पर रखा है। सबसे पहले पीर रूमी का मुख्तसर सा तारुफ़ में आपकी नज़र करता हूँ। मौलाना रूम 7वीं सदी हिजरी के बुज़ुर्ग हैं। आपका नाम मोहम्मद था और जलालुद्दीन आपका इल्हामी लक़ब है। वालिद की तरफ से सिलसिला नस्ब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु से मिलता है और आपकी वालिदा हज़रत इब्राहीम बिन अदम अलैहि रहमत की औलाद से है। आपका मज़ार शरीफ तुर्की के मशहूर शहर पूनिया में है। 4 दांगे आलम में हज़रत का शोहरा था। बहुत बड़े आलम दीन, मुफ्ती और सूफ़ी थे। आपके इल्म ज़ाहिर का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि तज़किरा नवीसों के मुताबिक आपकी ज़ाती लाइब्रेरी में उस दौर में 1.25 लाख किताबें थीं। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह की तसानीफ़ मसनवी मौलाना रूम है, दीवान शम्स तब्रेज़ी है,
اور فی ما فی ہیں۔ صرف مثنوی مولانا روم کے 23 سے زیادہ زبانوں میں تراجم ہو چکے ہیں۔ مولانا کے والد حضرت بہاؤالدین ولد رحمۃ اللہ علیہ اپنے دور کے کاملین میں سے تھے اور خراسان میں مرجع خلائق تھے۔ خراسان میں اس دور میں خوارزم شاہ کی حکومت تھی جو حضرت بہاؤالدین ولد رحمۃ اللہ علیہ کا مرید تھا، لیکن جیسے قدرت کا قانون ہے، علامہ نے فرمایا ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار بولہبی۔ بہاؤالدین ولد رحمۃ اللہ علیہ کے جہاں بادشاہ وقت اور امراء مرید تھے، وہاں مخالفت بھی خوب تھی۔ علماء ظاہر حضرت کے سخت مخالفین میں سے تھے۔ یہ واقعہ سپہ سالار نے رسالہ فریدو بن احمد میں اور شمس الدین افلاکی نے مناقب العارفین میں لکھا ہے کہ ایک رات بلخ کے 300 مفتیوں نے خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی، جن کے ساتھ حضرت بہاؤالدین ولد علیہ رحمت بھی موجود تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مفتیان سے ارشاد فرمایا کہ بھئی انہیں سلطان العلماء کہا کرو۔ صبح جب مفتیوں نے ایک دوسرے کو اپنے خواب سنائے اور حضرت بہاؤالدین ولد علیہ رحمت کی خدمت میں آنے کا فیصلہ کیا، جب حضرت کی خدمت میں پہنچے تو آپ نے دیکھتے ارشاد فرمایا کہ بھئی سرکار کے اشارے پہ آئے ہو نا، ویسے تو آپ نے ہمیں نہیں مانا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت کے والد روشن ضمیر تھے۔ اس واقعے کے بعد مولانا کے والد کی مقبولیت میں بے حد اضافہ ہوا، لیکن امام فخر الدین رازی صاحب تفسیر کبیر کے دل کی گرہ پھر بھی نہ کھلی۔ یہ واقعہ سپہ سالار نے بھی لکھا ہے، جو مولانا کے خاص مریدوں میں سے تھے اور 40 سال حضرت مولانا روم کے ساتھ رہے۔ افلاکی نے بھی لکھا ہے، قاضی سجاد صاحب نے لکھا ہے، نذیر ارشی صاحب نے لکھا ہے کہ امام فخر الدین رازی نے خوارزم شاہ کے ساتھ مل کر مولانا کے والد صاحب کے خلاف سازش کی، کیونکہ امام صاحب حضرت بہاؤالدین ولد رحمۃ اللہ علیہ کی بزرگی کو تسلیم نہیں کرتے تھے۔ امام صاحب نے بادشاہ سے کہا کہ جتنی مقبولیت بہاؤالدین کی بڑھ چکی ہے، یہ ایک دن آپ کی سلطنت کے لیے خطرہ بن جائیں گے۔ بادشاہ امام صاحب کے بہکاوے میں آ گیا۔ اس نے بہاؤالدین ولد رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ حضرت یا تو آپ بلخ قبول فرمائیں یا پھر مجھے یہاں سے نکال دیں۔ حضرت نے فرمایا کہ بھئی ہم ہی جائیں گے۔ آپ نے بادشاہ کے لیے بد دعا کی، چنانچہ حضرت کے جانے کے بعد تاتاریوں کے حملے شروع ہو گئے اور انہوں نے خراسان میں وہ قتل عام کیا جو تاریخ کا حصہ ہے۔ خیر حضرت نے وہاں سے 300 اصحاب کے ساتھ بلخ کو ہجرت فرمائی۔ راستے میں فرید الدین عطا رحمۃ اللہ علیہ سے نیشا پور میں ملاقات ہوئی۔ فرید الدین نے حضرت مولانا روم کو دیکھا تو فرمایا حضور اس گوہر نایاب سے غفلت نہیں برتنی۔ تمام تذکرہ نویسوں نے لکھا ہے کہ اس وقت مولانا کی عمر 5 یا 6 برس کی تھی۔ فرید الدین عطا رحمۃ اللہ علیہ کے اس فرمان سے ایک بات سمجھ آتی ہے کہ مولانا بحر العلوم مادرزاد ولی تھے، اور فرید الدین عطا رحمۃ اللہ علیہ نے شرح باطن سے یہ راز معلوم کر لیا۔ حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بھی مولانا روم کو مادرزاد ولی ہی فرمایا ہے۔ آپ فرماتے ہیں نا، در نگر اے خسروِ صاحب نظر، نیست ہر سنگے کے می تابت گوہر، مرشد رومی حکیم پاکزاد، سر مرگ و زندگی برمن کشاد۔ فرماتے ہیں صاحب نظر شہنشاہ، اچھی طرح سمجھ لے ہر پتھر میں ہیرا نہیں ہوتا۔ مرشد رومی جو صاحب حکمت ہے اور پیدا ہی پاک ہوا ہے، مادرزاد ولی ہے، اس نے موت اور زندگی کے راز مجھ پر کھولے۔ جی ناظرین، ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں۔ جی ناظرین، پیر رومی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا نا کہ ہیچ چیزیں خود بخود چیزیں نشد، ہیچ آہن خود بخود خنجر و تیغ نشد، ہیچ حلوائی از خود نشد استاذ کار، تا غلام شکر ریز نشد، مولوی ہرگز نشد مولائے روم، تا غلام شمس تبریز نشد۔ یعنی فرماتے ہیں کہ بھئی کوئی چیز خود بخود کوئی چیز نہیں بنتی، اسے کوئی بنانے والا ہوتا ہے۔ آگے فرماتے ہیں کہ آپ نے کبھی لوہے کو خود بخود کوئی تلوار یا خنجر بنتے ہوئے دیکھا ہے؟ کوئی بناتا ہے تو بنتا ہے نا۔ پھر فرماتے ہیں کہ کوئی حلوائی از خود اپنے کام کا استاد نہیں بن جاتا جب تک کسی شکر ریز کا غلام نہیں بنتا۔
اور پھر فرماتے ہیں کہ میں بھی ایک مولوی تھا، ہرگز مولانا روم نہیں بنا تھا جب تک شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کا غلام نہیں بنا تھا۔ جس نے مولوی کو مولانا روم بنایا اس ہستی کا نام تھا شمس الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ۔ ان سے مولانا کی پہلی ملاقات کیسے ہوئی اس کا کچھ حال آپ کو سناتے ہیں۔ سپہ سالار اور شمس الدین افلاکی کے مطابق حضرت شمس تبریز کمال الدین جندی کے مرید تھے۔ رسالہ فریدو بن احمد اور مناقب العارفین کے مطابق حضرت شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ یہ دعا کیا کرتے تھے کہ مالک میں اپنی نعمت کس کو دوں، مجھے وہ ملا دیں جو میری نعمت کا اہل ہو۔ مولانا کے ان خلفاء نے لکھا ہے کہ ایک دن شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کو خواب میں آواز آئی کہ ہمارے دوست تو ہماری چادر رحمت میں چھپے رہتے ہیں، انہیں کوئی نہیں جانتا، اگر ملا دیں تو شکرانہ کیا دو گے؟ آپ نے خواب ہی میں فرمایا کہ سر دے دوں گا۔ پھر آپ کو آواز آئی کہ اچھا کونیا چلے جاؤ، تمہاری نعمت کا وارث جلال الدین رومی علیہ رحمت ہے۔ چنانچہ آپ کونیا تشریف لائے اور شکر فروشوں کی سرائے میں قیام فرمایا۔ وہاں شہر کے عمائدین بھی آتے تھے۔ مولانا بھی اپنے دوستوں کے ساتھ تشریف لائے۔ حضرت شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ نے پہچان لیا کہ یہی وہ گوہر نایاب ہے۔ آپ نے فرمایا مولانا مجاہدہ اور ریاضت ان کا مقصد کیا ہے بھائی؟ مولانا نے جواب دیا اتباع شریعت۔ حضرت شمس نے فرمایا کہ یہ تو سبھی کو معلوم ہے۔ پھر آپ نے خود ہی ارشاد فرمایا کہ مجاہدے اور ریاضت کا مقصد ہے تزکیہ نفس کر کے شرح دل کی منزل پر فائز ہونا۔ پھر یہ شعر پڑھا، علم کے از تو ترا نہ بستانت، جہل ازاں علم بے بود بسیار۔ یعنی وہ علم جو تجھ سے تجھے چھین نہ لے اس سے جہالت بہت بہتر۔ اس روایت کے مطابق حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے فوراً حضرت شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ دوسری روایت کے مطابق شمس تبریز علیہ رحمت جب تشریف لائے تو مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ اپنی لائبریری میں درس دے رہے تھے۔ شمس تبریز علیہ رحمت نے کتابوں کی طرف اشارہ کر کے کلندروار پوچھا، یہ چیز یعنی یہ کیا ہے؟ تو مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت شمس علیہ رحمت کی معمولی اور ظاہری حیت جو تھی اس کو دیکھ کے فرمایا کہ این آنست کہ تو نمی دانے، یعنی یہ وہ ہے جس کا آپ کو پتہ نہیں ہے۔ تذکرہ نویسوں نے لکھا ہے کہ حضرت شمس نے ایک توجہ فرمائی تو کتب خانے میں آگ لگ گئی۔ مولانا نے فوراً پوچھا این چیز یہ کیا ہے؟ تو شمس تبریز علیہ رحمت نے ارشاد فرمایا کہ این آنست کہ تو ہنوز نمی دانے، کہ یہ وہ ہے جس کا مولانا ابھی آپ کو بھی پتہ نہیں ہے۔ اس روایت کے مطابق جب مولانا نے حضرت شمس کی یہ کرامت دیکھی تو پھر حضرت کے ہاتھ پر بیعت کی۔ ممکن ہے یہ واقعات یکے بعد دیگرے ہوئے ہوں، اس لیے کہ علم ظاہر بھی بہت دفعہ حجاب اکبر بن جاتا ہے، اس لیے ایسے علماء اللہ والوں پر جلدی ایمان نہیں لاتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی یہود و نصارہ کے علماء ایمان نہیں لائے تھے۔ ایمان لائے تو کون لائے؟ عرب کے وہ بدو لائے، بچے ایمان لائے جن کے پاس علم نہیں تھا۔ اس لیے مولانا روم فرماتے ہیں کہ علم ظاہر اخبار رسول ہیں، یہ منع تو نہیں ہے، لیکن یہ تو کوئی کافر بھی یاد کر سکتا ہے، کوئی منافق بھی رٹ سکتا ہے ان کو۔ دل کی دنیا بدلنے کے لیے اور تزکیہ نفس کے لیے پاکوں کی صحبت اختیار کرنی چاہیے۔ مولانا فرماتے ہیں فقر خائی عام بصحبت قائم است، نئے زبانت کار می آید نئے دست۔ فرماتے ہیں بھائی فقر چاہتے ہو وہ تو کسی کی صحبت سے ملتا ہے، اس میں نہ کوئی زبان کا کام ہے نہ ہاتھ کا کوئی کام ہے۔ مزید فرماتے ہیں دانشن وارث در جان رجال، نئے زراہ دفتر و نئے کیلو کال۔ یعنی فرماتے ہیں کہ علم کسی بھی شخص کی جان کے انوار ہیں، جو اس میں نور ہوتا ہے وہ علم ہے، یہ کتابوں اور گفتگو سے حاصل ہونے والی چیز نہیں ہے۔ پھر فرماتے ہیں کہ دانش آن را ستاند جاں از جاں، نئے زراہ دفتر نئے از زباں۔ یعنی وہ جو انوار کا علم ہے، فرماتے ہیں اس کو ایک جان دوسری جان سے چرا لیتی ہے، اور اس میں کتاب اور زبان کا کبھی کوئی کام نہیں ہوا۔ پھر فرماتے ہیں کہ سیرتیں متعدی ہیں، ایک سے دوسرے کو لگ جاتی ہیں۔
حتیٰ کہ بقول کاشف اسرار انسان کی عادات اور خصلتیں حیوانات میں بھی منتقل ہو جاتی ہیں۔ آپ نے بہت ساری مثالیں دی ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ ریچھ انسان سے سورے جانا سیکھ لیتا ہے، بکرے سلام کرنا سیکھ لیتے ہیں، فرماتے ہیں طوطے قرآن پڑھنا سیکھ لیتے ہیں، کتے شکار پکڑنا سیکھ لیتے ہیں۔ اس لیے آپ فرماتے ہیں کہ پاکوں کی صحبت میں بیٹھنا چاہیے۔ مزید فرماتے ہیں کہ ظاہراً بھی یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی سنت ہے۔ صحابہ کام کاج سے فارغ ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دامن رحمت میں پناہ ڈھونڈتے، وہاں آ کر بیٹھتے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنا سب سے زیادہ وقت اصحاب صفا کے پاس گزارتے، جن کی کوئی دنیا داری نہ تھی، ہر وقت یاد الہی میں مصروف رہتے۔ آپ فرماتے ہیں کہ یہ ظاہری پہلو ہے، اور فرماتے ہیں کہ اس کا باطنی پہلو یہ ہے۔ کیا کلام ہے مولانا کا صحبت پہ؟ فرماتے ہیں دزدیے کن ازو مر جان جاں، اے کم از سگ از درون عارفاں۔ کیا فرماتے ہیں کہ اللہ کے کسی پاک کی جان سے اس کی روح کے مرجان اور یاقوت حاصل کرو۔ انسان کو پھر فرماتے ہیں کہ اصحاب کہف کے کتے سے تو کم نہیں ہونا چاہیے، جس نے اصحاب کہف سے ان کی صحبت کا فیضان حاصل کر لیا اور وہ جنت میں چلا جائے گا۔ آگے فرماتے ہیں نور پاکش بے دلیل و بے بیاں، پوست بے شگافت و درایت درمیاں۔ یعنی فرماتے ہیں کہ اللہ کے پاکوں کی شرع صدر کا نور بغیر کسی دلیل اور بیان کے اپنے ہم صحبت کا پوست پھاڑ کر اس کے سینے میں گھس جاتا ہے۔ یعنی ایک پاک کی صحبت سے دوسرے ہم صحبت کی بھی شرع صدر ہو جاتی ہے۔ مزید فرماتے ہیں صحبت سالے ترا سالے کند، بھئی پاکوں کی صحبت ایک دن آپ کو بھی پاک بنا دیتی ہے۔ صحبت تالے ترا تالے کند، اور بروں کی صحبت ایک دن آپ کو برا بنا دیتی ہے۔ اور آگے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے اس مشہور و معروف کلام کا ریفرنس دیتے ہیں رومی، پسرے نو روز چند با بداں بنشست، خاندان نبوتش گم شد۔ فرماتے ہیں کہ نوح علیہ السلام کا بیٹا چند روز بروں کی صحبت میں بیٹھا اور خاندان نبوت کے فیوز و برکات کا انکار کر کے اپنے خاندان سے ہی نکل گیا۔ ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ جی ویلکم بیک ناظرین۔ اب کچھ تذکرہ مثنوی مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کا، جس کی وجہ سے آپ پوری دنیا میں جانے جاتے ہیں۔ آپ نے مولانا جامی علیہ رحمت کا نام تو سنا ہوگا۔ آپ بہت بڑے عاشق رسول ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ مولانا روم کے عہد مبارک کے فوراً بعد کا دور حضرت جامی کا ہے۔ حضرت جامی کتنے بڑے بزرگ تھے، اس پہ مولانا جامی علیہ رحمت کا اپنا کلام شاہد ہے۔ پہلے آپ کو وہ سناتے ہیں، پھر جو انہوں نے مثنوی شریف پر فرمایا ہے، پھر وہ بھی آپ کی نظر کریں گے۔ عبداللطیف خان اپنی کتاب سوز و ساز رومی میں لکھتے ہیں کہ مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ ہر سال پیدل حج کو جاتے اور واپسی پر مدینہ شریف میں لمبا قیام فرماتے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جب میں نے واپس آنا ہوتا تو میں مزار نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مراقبہ کرتا اور یوں عرض کرتا، آقائی و مولائی، اے میرے محبوب آقا، اے میرے محبوب مولا، بسفر بروم، حضور اب میں واپس اپنے گھر کو جانا چاہتا ہوں۔ جمی فرمائی، حضور اجازت ہے؟ جامی پوچھ رہے ہیں، حضور اجازت ہے میں واپس چلا جاؤں؟ تو لکھتے ہیں کہ مزار نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آواز آتی، بسفر رفتنت مبارکباد، بھائی آپ کا سفر پر جانا آپ کو مبارک ہو، سلامت روی و بازائی، خیر سے جاؤ پھر لوٹ کے آنا۔ آپ مزید لکھتے ہیں کہ آخری دفعہ جب میں نے روضہ اطہر پر اجازت کے لیے یہی الفاظ دہرائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف اتنا فرمایا، سلامت روی یعنی خیر سے جاؤ، یہ نہ فرمایا کہ باز آئی یعنی پھر بھی لوٹ کے آنا۔ جامی فرماتے ہیں کہ میں سمجھ گیا کہ یہ میری آخری حاضری ہے، اس کے بعد میں کبھی نہیں آ سکوں گا، اور اسی سال حضرت نے وصال فرمایا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اتنی بڑی ہستی اور ایسے واصل انوار رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولانا روم کی مثنوی شریف کے بارے میں فرمایا،
आफरीदूं जहान मानवी, फरमाते हैं वो जो रूहानी दुनिया का बादशाह है रूमी, बस ववद बुरहान ज़ातिश मानवी, फरमाते हैं उसकी रूहानियत की दलील दुनिया में आज भी मौजूद है। आगे फरमाते हैं मंच गोयम वस्फ़ आली जनाब, माते हैं भाई मैं उस आली जनाब का वस्फ़ क्या बयान करूँ। नीस्त पैगंबर वले दारद किताब, माते हैं पैगंबर तो नहीं है रूमी लेकिन किताब रखता है, यानी मसनवी शरीफ। आगे फरमाते हैं मसनवी मानवी मौलवी, यानी मौलाना की जो मसनवी मानवी है, हस्त कुरान दर ज़ुबान पहलवी, ये तो फ़ारसी ज़ुबान का कुरान है। आइए जानते हैं कि जामी अलैह रहमत ने मसनवी शरीफ को फ़ारसी ज़ुबान का कुरान क्यों फरमाया है। मसनवी शरीफ को पढ़ने वाले बड़ी अच्छी तरह जानते हैं कि इसमें कहीं तो आयात कुरानी की तफसीर है और कहीं हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तफसील है, लेकिन हज़रत मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह का एक अपना जुदागाना उसलूब है। आप एक हिकायत सुनाते हैं और उसके बाद उस कुरानी आयत या हदीस का जो मज़मून है वो वाज़े करते हैं, ताकि कारी को सही तरह से दीन मुस्तफ़ी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की समझ आ सके। इसलिए ये बताना बड़ा ज़रूरी है कि जहाँ कहीं हज़रत की बज़ाहिर हमें हिकायात नज़र आती हैं, उनके पीछे भी जो मज़ामीन हैं वो सब कुरानी हैं। इस मुख्तसर प्रोग्राम में मैं इसकी कोई एक दो मिसालें आपके सामने पेश कर देता हूँ, बकिया मज़ामीन भी इंशाअल्लाह हम अपने वक्त पर आपकी खिदमत में पेश कर देंगे। सूरह बकरा में है व अला अबसारिहिम गिशावा, यानी इन कुफ़ार की आँखों के आगे पर्दा है। मौलाना इरशाद फरमाते हैं कि अगर कुफ़ार को ज़ाहरी तौर पर देखें तो ज़ाहरी तौर पर तो उनकी आँखों के सामने कोई पर्दा नहीं होता। फरमाते हैं मालूम हो गया कि ये बातनी मामला है और कुरान इस पर शाहिद है। सूरह हज भी तो कहती है ला तामल अबसार वलाकिन तामल कुलूब, यानी आँखें तो अंधी नहीं होती, दिल अंधे हो जाते हैं। मौलाना फरमाते हैं कि जो कुफ़ार के बारे में फ़रमाया गया है ना कि इनकी आँखों के आगे पर्दा है, वो उनके दिल की आँख के आगे पर्दा होता है। वो पर्दा हट जाए तो फिर फरमाते हैं दिल भी देखेंगे। फिर आप इसकी तशरीह भी फरमाते हैं कि भाई देखो, देखना दो तरह का है, एक बसारत से और दूसरा बसीरत से। मज़ीद फरमाते हैं कि बसारत से तो भाई जानवर भी देखते हैं, लेकिन बसीरत से सिर्फ मोमिन देखते हैं। बुखारी की पहली जिल्द में मशहूर व मारूफ़ कलाम है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इत्तकू फ़िरासतिल मोमिन यनज़ुरु बिनूरिल्लाहि, यानी मोमिन की फ़िरासत से डरना क्योंकि वो अल्लाह के नूर से देखता है। अब मौलाना रूम अपने अंदाज़ में ये बात समझाते हैं कि लोगों को दिल की आँख से नज़र क्यों नहीं आता। फरमाते हैं कि भाई बड़ी सादा सी बात है, जिन्होंने कद अफ़लाह मन तज़क्का नहीं किया उनका दिल नहीं देखेगा, और जो लोग ये काम कर लेंगे उनका दिल या दिल की आँख फरमाते हैं ज़रूर देखेगी। इरशाद फरमाते हैं आईना अत दानी चिरागम माजनी, फरमाते हैं भाई आपको पता है कि आपके दिल का आईना क्यों गम्माज नहीं है, क्यों नहीं देखता। ज़ां के जंगार अज रुखश मुमताज़ नीज़, इसलिए कि तुमने इसका जंग नहीं उतारा। आईना क्या जंग व आलाइश जुदास्त, फरमाते हैं वो दिल का आईना जो जंग और आलाइश से पाक हो गया है, पुरशुआए नूर खुर्शीद खुदास्त, फरमाते हैं वो अल्लाह ताला के नूर की शुआओं से भर जाता है। आगे फरमाते हैं रो तो जंगार अज रुख पाकुन, फरमाते हैं भाई जा पहले अपने दिल से जंग दूर कर, बाद अज़ां आ नूर रा इदराकुन, फरमाते हैं फिर तुझे दिल के उस नूर की समझ आएगी। हर किरा बाशद जसीना फ़तह बाब, आगे फरमाते हैं कि जिसके सीने का दरवाज़ा खुल जाए, यानी जिसकी शरह सदर हो जाए, ऊ हर ज़र्रा में बीनद आफ्ताब, फरमाते हैं उसको इस कायनात के हर ज़र्रे से आफ्ताब हकीकी के जलवे नज़र आते हैं। मज़ीद फरमाते हैं नशबम नशब परस्तम के हदीस ख्वाब गोएम, फरमाते हैं कि भाई ना तो मैं जुल्मत की रात हूँ, न जुल्मत परस्त हूँ, और ना ही मैं आपको कोई ख्वाब की बात बता रहा हूँ। आगे क्या फरमाते हैं हमा आफ्ताब बीनम हमा आफ्ताब गोएम, फरमाते हैं भाई मैं मुराकबे में उस आफ्ताब हकीकी का नूर देखता हूँ, इसलिए तुम्हें भी बता रहा हूँ। आपने उलमाए ज़ाहिर के सवाल का जवाब भी दिया है जो आज सवाल उठाते हैं।
آپ فرماتے ہیں لا تدرکہ الابصار، یہ سوال ہے آج کے لوگوں کا، یعنی آنکھیں تو اس کو دیکھ ہی نہیں سکتی۔ آپ فرماتے ہیں اس سے ظاہری آنکھیں مراد ہیں، آپ تزکیہ نفس کریں تو یہ راز اللہ تعالیٰ خود بخود آپ پر کھول دیں گے۔ اب تزکیہ نفس کے لیے بھی حضرت نے پورا طریقہ بتایا ہے، اور یہ سب قرآنی تعلیمات کا خلاصہ ہے۔ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ اللہ گفت اللہ می شود، یعنی فرماتے ہیں کہ اس میں ذات کا ذکر کر اللہ کے انوار ظاہر ہو جائیں گے۔ این سخن حق است باللہ می شود، آپ فرماتے ہیں واللہ یہ بات سچ ہے، اس ذکر سے آپ کو اللہ کی معیت حاصل ہو جائے گی۔ آگے فرماتے ہیں نور حق ظاہر بود اندر ولی، کیا فرماتے ہیں کہ ولی کے اندر اللہ کا نور پیدا ہو جاتا ہے۔ نیک بیں باشیگر اہل دلی، فرماتے ہیں اگر تو اہل دل میں سے ہے تو بڑی اچھی طرح تو بھی دیکھ سکتا ہے۔ کیسے کال را بگزار و مرد حال شو، فرماتے ہیں مرد کال نہ بن، اللہ والوں کے سامنے باتیں نہ کیا کر، مرد حال بننے کی خواہش کر، پیش مرد عارف پامال شو۔ اور کیا طریقہ ہے؟ فرماتے ہیں کسی عارف مرد کے پاس جا اور بڑے ادب سے اس سے یہ طریقہ سیکھو۔ یہ سب قرآنی تعلیمات کا مغز ہی تو ہیں۔ جی ناظرین، مثنوی شریف کے حوالے سے ایک اور بڑی خاص بات حضرت شیخ بہائی رحمۃ اللہ علیہ نے کی ہے، یہ بھی مولانا روم کے اصحاب میں سے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ مثنوی شریف میں چونکہ قرآنی تعلیمات ہیں، اس لیے اس کے کلام کو بھی قرآن کی طرح ہر بندہ نہیں سمجھ سکتا۔ آپ فرماتے ہیں مثنوی اون چون قرآن مدل، کیا فرماتے ہیں کہ مولانا روم کی جو مثنوی شریف ہے یہ قرآن کی طرح مدلل ہے، حاضی بازے و باز را مزل، ماتے ہیں بعض لوگوں کو ہدایت دیتی ہے اور بعض کو گمراہ کرتی ہے۔ یہ بات بھی بالکل ثابت ہو چکی ہے کہ کچھ مسلمان تو اس کو قرآن کا مغز سمجھتے ہیں، اور انہوں نے ساری عمر نہ صرف اس کو پڑھا ہے بلکہ مثنوی کو پڑھایا ہے۔ دیوبندی مکتبہ فکر کے بہت بڑے عالم دین اور صوفی حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ، جو کہ مولانا اشرف علی تھانوی، محمود الحسن اور قاسم نانوتوی صاحب کے پیر و مرشد تھے، آپ نے ساری عمر خانہ کعبہ کے سامنے مثنوی شریف کا درس دیا ہے۔ آپ قرآن کا درس بھی دے سکتے تھے، لیکن چونکہ مثنوی شریف میں حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے قرآنی مضامین کی بڑی اچھی طرح سے شرح کی ہے، اس لیے آپ ساری عمر مثنوی شریف ہی پڑھاتے رہے۔ حضرت پیر میر علی شاہ گولڈوی رحمۃ اللہ علیہ کو مثنوی شریف سے خاص شغف تھا، اور آپ بھی حاجی امداد اللہ مہاجر مکی علیہ رحمت کے حلقہ درس میں مکہ شریف میں شریک ہوتے رہے ہیں۔ 13ویں صدی ہجری کے مشہور و معروف صوفی حضرت شاہ عبدالحی چاٹگامی قدس اللہ سرہ العزیز، جن کا سلسلہ آج بھی پوری دنیا میں پھلتا پھولتا نظر آتا ہے، آپ جیسی ہستیاں بھی حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کے مثنوی شریف کے درس میں شریک ہوتی رہی ہیں۔ قاضی سجاد مثنوی شریف کا ترجمہ کر کے اس کو اپنی زندگی کا بہت بڑا کارنامہ سمجھتے ہیں۔ اس کے علاوہ اشرف علی تھانوی صاحب نے 5 جلدوں میں کلید مثنوی کے نام سے مثنوی شریف کی شرح لکھی ہے۔ اس کے علاوہ علامہ نذیر ارشی صاحب اور حضرت امیر الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی مثنوی شریف کی شرح لکھی ہے۔ اردو کے علاوہ دنیا کی 23 زبانوں میں مثنوی شریف کے تراجم ہو چکے ہیں، اور غیر مسلم بھی یہ کوشش کر رہے ہیں کہ مثنوی میں جو اسرار ہیں ان کو سمجھا جائے، لیکن اس کے ساتھ بقول شیخ بہائی علیہ رحمت قرآن کی طرح مثنوی شریف سب کو ہدایت نہیں دیتی۔ ایسے مسلمان بھی موجود ہیں جو مثنوی شریف کو نہ سمجھنے کی وجہ سے اس پر تنقید کرتے ہیں۔ مثنوی شریف کے حوالے سے حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کے کچھ اپنے کلام بھی ہیں، یہاں میں ان کا تذکرہ کرنا بھی ضروری سمجھتا ہوں۔ مولانا کے خلیفہ اور مرید خاص شمس الدین افلاکی نے مناقب العارفین میں لکھا ہے کہ مولانا نے ارشاد فرمایا کہ میں نے خواب میں یہ مثنوی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک میں دیکھی ہے، آپ اس کا مطالعہ فرما رہے ہیں اور بہت خوش ہیں۔ اس لیے افلاکی نے لکھا ہے کہ مولانا فرماتے کہ بھائی میری یہ مثنوی مقبول بارگاہ نبوت ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ مولانا نے مزید ارشاد فرمایا کہ ایک وقت آئے گا
मसनवी का पैगाम पूरी दुनिया में फैल जाएगा, हत्ता कि माबद खाने और शराब खाने भी इससे नहीं बचेंगे। और फरमाते हैं उस दौर में मसनवी शरीफ मुर्शद का काम करेगी। मसनवी शरीफ के बारे में हज़रत मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह का ये कलाम तो हर फ़ारसी दान की ज़ुबान पर अक्सर जारी रहता है। क्या फ़रमाया आपने? मसनवी माँ दुकान वहदत अस्त। मौलाना फरमाते हैं कि हमारी ये जो मसनवी है ये वहदत की दुकान है। हैरत अंदर हैरत अंदर हैरत अस्त। फरमाते हैं इसमें हैरत ही हैरत है, हैरत ही हैरत है, हैरत ही हैरत। जी नाज़रीन, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि मसनवी शरीफ पर आज यूरोप में भी रिसर्च हो रही है कि काशिफ़ असरार इसमें जो राज बता के गए हैं उनकी तहकीक की जाए, उनको समझा जाए। तो एक सवाल ज़हन में पैदा होता है कि वो क्यों रिसर्च कर रहे हैं और क्या वो इस रिसर्च में कामयाब हो जाएंगे। तो पहले हम इस सवाल को लेते हैं कि वो क्यों रिसर्च कर रहे हैं। यूरोपियन ज़्यादातर यहूदो नसारा हैं, वो अल्लाह को भी मानते हैं और रूहानियत पर भी यकीन रखते हैं, क्योंकि इल्हामी मज़ाहिब हर दौर में रूहानी ही हुए हैं। आपने यकीनन कई पादरियों और बिलखुसूस यहूदी उलमा के इंटरव्यूज़ भी सुने होंगे जो कहते हैं कि मुसलमानों का अल्लाह ताला के साथ एक ख़ास रूहानी ताल्लुक़ है, जिसकी वजह से उनकी हर दौर में मदद होती रही है और इमाम महदी अलैहिस्सलाम के मार्के में अभी मदद होनी है। चूँकि मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह और बंदे का रूहानी ताल्लुक़ कैसे हो सकता है और किस हद तक हो सकता है, ये बड़ा ही खोल कर मसनी शरीफ में बयान कर दिया है। इसलिए एक तो वो मुसलमानों पर फ़तह हासिल करने के लिए ये राज जानना चाहते हैं, और दूसरा चूँकि मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह ने मसनवी शरीफ में 9 आसमानों का तज़किरा किया है, आसमान के बुर्जों का तज़किरा किया है, चौथे आसमान पर सूरज का होना ज़िक्र किया है, अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में कलाम किए हैं, रूह के बारे में बड़े तफसील से कलाम किए हैं, तो वो इन पर साइंटिफिकली भी रिसर्च चाहते हैं। अब रहा ये सवाल कि क्या वो इस रिसर्च में कामयाब हो जाएंगे, तो मेरी नाके शकल के मुताबिक वो कभी नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते? इसलिए कि मसनवी शरीफ पर रिसर्च तो हम जैसे आम मुसलमान कलमा गो भी नहीं कर सकते। वो नापाक क्या रिसर्च करेंगे इस पे? अल्लाह के तसव्वुर पर तो मुसलमान इकट्ठे नहीं हैं। कुछ कहते हैं कि 7 आसमानों के ऊपर हैं अल्लाह मियाँ, कुछ कहते हैं वो हर जगह मौजूद है। जब मुसलमानों का ये हाल है तो वो नापाक हमें असल जगह बताएंगे। मौलाना ने रूह के बारे में तफसील से कलाम किए हैं, जबकि आम हम जैसे मुसलमान कुलिर रूह में नम्र रब्बी पे खड़े हैं, बस इतना ही बताते हैं, इससे आगे वो कुछ नहीं बताते। तो वो नापाक हमें क्या खबर देंगे? मौलाना ने तो फरमाया है बखुदा गैर खुदा दर जो जहाँ चीज़ें नीस्त, यानी अल्लाह की कसम इस पूरे जहान में अल्लाह का गैर है ही नहीं। बेनिशां अस्त के वज़ू नामो निशां चीज़ें नीस्त। फरमाते हैं अल्लाह मियाँ बेनिशान हैं और दुनिया में जो नामो निशान आपको नज़र आते हैं, फरमाते हैं इनकी कोई हैसियत नहीं, जब चाहे ख़त्म कर दे इनको। मौलाना तो फरमाते हैं सूरत अज़ बेसूरती आमद बरूँ। फरमाते हैं ये जो सूरतें हैं ना, ये बेसूरत से आई हैं, उससे निकली हैं। बाज़ शुद्ध इन्ना इलैहि राजिऊन। फरमाते हैं वापस भी उसी की तरफ चले जाएंगी। मौलाना तो फरमाते हैं जलवाए ज़ातस दर कोनो मकाम। फरमाते हैं कोनो मकाम में सिर्फ ज़ात अहद की जलवागरी है, गैर वो जुमला बदा वहमो गुमा। अल्लाह के गैर को बस वहमो गुमा नहीं समझ। इस पे तो मुसलमान लड़ रहे हैं, तो ये गैर मुस्लिम भी तहकीक करके देख लें। हकीकत ये है कि मसनवी पे कोई नापाक तहकीक कर ही नहीं सकता। फ़ारसी की ज़रबुल मिसल है वली रा वली मिशन असद, यानी वली को सिर्फ वली ही पहचान सकता है। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने भी फरमाया कि आरिफ दीगल आरिफ जाने तो क्या जाने नफसानी हो, यानी फरमाते हैं कि आरिफ की बात को कोई आरिफ ही समझ सकता है, कोई नफ्स प्रस्त नापाक कभी भी नहीं समझ सकता। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह ने तो इस पे हतमी बात कर दी है। आप फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जिनको असरार सिखाते हैं उनकी हालत ये होती है बर लबश कुफलस्त व दर दिल राजहा, लब खामोश व दिल पूरा जवाज़ा। फरमाते हैं कि जिन्हें अल्लाह ताला राज देते हैं ना, उनके लबों पे ताला लगा दिया जाता है और उनके दिलों में राज होते हैं।
لیکن لب خاموش ہوتے ہیں، لیکن دل الہام کی آوازوں سے پر ہوتے ہیں۔ آگے فرماتے ہیں عارفاں کہ جام حق نوشیدان، فرماتے ہیں وہ عارف جنہوں نے حق کی معرفت کے جام پی لیے ہیں، راز ہا دانستہ و پوشیدان، فرماتے ہیں انہوں نے بھی راز تو سیکھ لیے ہیں لیکن چھپ گئے ہیں، وہ سامنے ہی نہیں آتے تاکہ کہیں ڈسکس نہ کرنا پڑ جائے۔ آگے فرماتے ہیں ہر کرا اسرار حق کا مختن، ہاں بھائی اللہ نے جس جس کو بھی اسرار سکھائے ہیں نا، مہر کردن و دہانش دوختن، فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے منہ سی دیے ہیں اور ان کے اوپر موریں لگا دی ہیں۔ اب آپ خود ہی سمجھ لیں کہ جو تحقیق کر لیں اللہ تعالیٰ ان کو راز بتا دیں، انہیں بھی راز چھپانے کا حکم ہے، افشا کرنے کا نہیں۔ لیکن دنیا داروں میں یہ رسم چلی ہے جو حضرت میراں بیک علیہ رحمت کہہ گئے ہیں کہ بیکھا بات اگم کی جو کہن سنن کی نہ، جو جانے سو نہ کہے، جو کہے سو جانے نہ۔ یہ اگم سے مراد اللہ تعالیٰ ہے جن کو کوئی نہیں جانتا۔ تو فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو جو جانتے ہیں انہوں نے تو اپنے ہونٹ سی لیے ہیں، وہ تو اس پہ اپنے اسرار بالکل نہیں افشا کرتے، اور فرماتے ہیں کہ جن کو پتہ نہیں ہے وہ روز اس کے بارے میں کلام کرتے ہیں، تبلیغ کرتے ہیں۔ اس پہ ضرور سوچنا ہے آپ نے کہ کیا ایسا ہی ہے، یا خدا نخواستہ میراں بیگ بھی جھوٹ تو نہیں بول گئے کہیں پہ، استغفر اللہ۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔